बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से सीनियर सहाफ़ी, कई किताबों के मुसन्नफ डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी साहब, सतारा इम्तियाज पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि ये कराची जो रोशनियों का कभी शहर होता था, पाकिस्तान का माशी हब था, हमारा पहला दारुल खिलाफत था, ये इतना बड़ा शहर, इतने बड़े रिसोर्सेज, और कराची शहर इस वक्त पानी में डूब गया है। इससे हमारे जो हुक्मरान हैं, जो इन्होंने यहाँ पे इंतजाम और इंतजाम करना था इस शहर में, निकासी आपके इंतजाम करने थे, यहाँ उनसे ना कचरा साफ हो सका और ना ही किसी किस्म के इंतजाम हो सके। ये बात दुरुस्त है कि इतनी बारिशें कभी माजी में इतनी ज्यादा बारिशें नहीं हुई। ये भी एक हकीकत है, लेकिन अगर हम निकासी आपका कुछ इंतजाम करते, शहर से कचरा ये साफ करते और पानी का बहाव, नाले नाले साफ करते, तो इतने बड़े पैमाने पर हमारी तबाही नहीं हो सकती थी। वफाकी हुकूमत ये कह रही है कि कराची के अंदर चूंकि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लिहाजा कराची शहर का इंतजाम और इंसराम जो है वो पीपल्स पार्टी ने करना था। पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि वफाकी हुकूमत फंड हमें इतने नहीं दे रही, और फिर कराची के अंदर जो बल्दियाती निज़ाम है उसके मेयर जो है या वो स्टेक होल्डर जो है वो MQM रही है पिछले 35 सालों से। अब ये एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, और MQM के मेयर वसीम अख्तर ये कह रहे हैं कि हमें अख्तियारात ही नहीं दिए गए और इस कराची के हालात बेहतर करने के लिए। इस सारे सिनारियों में अवाम बेचारी, उनका जीना दोबारा हो गया है, वो घर से बाहर नहीं निकल सकते। जानी और माली नुकसान अपनी जगह है, बेशुमार लोग जो है वो करंट लगने से और पानी की वजह से जो है वो डूब कर मर गए हैं। गाड़ियां फंसी हुई हैं, अमलाक तबाह है, घरों के अंदर पानी है, और मजीद बारिशों की पेशन गोई की जा रही है। आप इस सारे सिनारियों को, इन सब हालात का जिम्मेदार किसको समझते हैं? और यहाँ के हालात जो है अब जो पैदा हो चुके हैं, उसके बाद जो है हमारी फौज का किरदार इस हवाले से क्या होना चाहिए, जिस पर लोग जो है वसी तर पाकिस्तान की जो अवाम है, अक्सरियत जो है वो इस पर डिपेंड करती है, फौज पर डिपेंड करती है, और उन्हीं पर एतमाद करती है कि वो आएंगे और वो हमारे लिए मसीहा का किरदार अदा करेगी। फौज हमारी, इसके अलावा सिविल इंतजामिया पर, सियासी जमातों पर, सिविल हुकूमतों पर किसी का कोई एतमाद नहीं है। शिराज साहब, कराची की और सिंध की एक तारीख है। जब पाकिस्तान बना तो कराची में पहले से उर्दू स्पीकिंग लोग थे, लिहाजा जितने भी लोग महाजर बन के आए वो ज्यादातर कराची में चले गए। कराची में फिर भारत ने कोशिश की कि जो उर्दू स्पीकिंग लोग हैं या जिनके रिश्तेदार भारत में हैं उनसे रवाबत और तलकदारी पैदा करके पाकिस्तान के बारे में जासूसी की जाए या पाकिस्तान को अपनी मुट्ठी में रखा जाए या उसको जेर तसल्लुत करने के लिए भारत ने अपनी एक वारदात की, और भारत ने दो तरफा वारदात की। एक तो जो सिंधी इंतहा पसंद थे, मुतासब थे, उनको पैसे दिए और पाकिस्तान के खिलाफ बात की कि हम तो जब सिंधी हैं, हम तो अलग हैं, हमारी तो रवायत अलग है, हमारा तो तरीका अलग है। ये सारी चीजें उनको फीड की, लिहाजा सिंधी तासब पैदा करने की कोशिश की और दूसरी तरफ उर्दू स्पीकिंग तासब पैदा करने की कोशिश की। ये दो इंतहाएं थी। इन इंतहाओं के दरमियान मजहबी तबका भी सामने आ गया, लिहाजा कराची में बहुत सारी सीटें जमात इस्लामी और इस्लामी ज़हन के लोग लेना शुरू हो गए जिनके अपने मुतालबात थे। फिर आने वाले हुक्मरानों ने कहा कि मजहबी तबकात से जान छुड़ाने के लिए उर्दू स्पीकिंग तबकात को उभारा जाए ताकि सिंधी तासब को कम किया जाए। तो ये सारी कश्मकश में फिर अल्ताफ हुसैन हमारे सामने उभर कर सामने आता है, और अल्ताफ हुसैन ने फिर जब कुछ अर्सा इक़्तिदार और इख्तियार लिया और फिर देखा कि जराइम भी मेरे साथ शामिल हो गए, तो मुल्क से बाहर भाग गया। उससे फिर हिंदुस्तान ने बाज़ाब्ता राब्ता कर लिया। उस राब्ते की सूरत में फिर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के माशी शहर को बार बार बंद करना, इसकी माशी सरगर्मियों को ख़त्म करने के लिए एक पूरी मनसूबाबंदी की, जिस पर अल्ताफ हुसैन कारबंद रहा। फिर उसके बाद अल्ताफ हुसैन का जब बहुत सारी चीज़ें पकड़ी गई तो मुल्क से बाहर भाग गया। फिर भी हर दूसरे दिन हड़ताल करना और कत्लो गारत करी और बोरी बिस्तर सारी बातें थी, बोरी बंद लाशें थी। इन सारी सूरत हाल में अल्ताफ हुसैन अरबों रुपए बनाता रहा। मसलन उसके खिलाफ अभी तक एक FIR है जो उन्होंने खिदमत खल फाउंडेशन बनाई, उसमें से 4 अरब रुपया आया। तो 4 का 4 अरब रुपया अल्ताफ हुसैन निकलवा के लंदन ले गया। वहां तो वैसे चीखते हैं ना कि हमारे पास टका नहीं है, पैसा नहीं हो, 5 पाउंड दो, 2 पाउंड दो, लेकिन अरबों रुपया अल्ताफ हुसैन ले गया। तो पैसे कहाँ से आए? वो पैसे यहीं से आए
کہ پہلے کراچی کے نام پہ اور سندھ کے نام پہ جو پیسہ تھا متعصب سندھی پہلے اس کو کھاتے رہے، اور جب کراچی والے سامنے آئے تو انہوں نے کہا وہ کھاتے رہے تو ہم کھاتے رہے، پھر جو کراچی کے حصہ بننا شروع ہو گیا وہ کھاتے رہے، لہٰذا نہ وہاں روڈ بن سکے نہ سڑکیں بن سکی۔ پھر بھتہ مافیا جب سے سرگرم ہوا تو انہوں نے لوگوں سے بھتہ شروع کیا، تو انہوں نے پھر نالوں کے اوپر، سرکاری زمینوں کے اوپر اور جتنی پل تھے ان کے اوپر انہوں نے جائیدادیں بنانی شروع کر دی، پلازے بنانے شروع کر دیے، ریت کے اوپر بلڈنگیں بنا کے پیسے لیے اور خود اربوں کروڑوں بنائے، اور کچھ لندن، امریکہ، اسلام آباد، لاہور میں جائیدادیں لی اور کراچی والوں کو ڈوبنے کے لیے چھوڑ دیا۔ یہ ایک تاریخ ہے کراچی کی اور سندھ کی، جس میں ابھی تک، پھر اس کے بعد اللہ کے فضل سے زرداری صاحب تشریف لے آئے، ان کو پھر ایک اور جو بلڈر مل گیا، انہوں نے ساری سرکاری زمین اس کو دے دی اور خود جو ہے بلوچستان کے بارڈر پر اس کے بدلے میں زمین لی، پیسہ نہیں، وہاں پر سندھ حکومت نے بلوچستان کے ایک بارڈر پر جہاں کوئی عمارت نہیں بن سکتی وہ خریدی اور اس کے بدلے میں ہزاروں ایکڑ سندھ کی حیدرآباد اور کراچی کے درمیان جگہ دی، یہاں بہت بڑا بنا اور اب وہ سارا ڈوب گیا، اب گیا پانی میں۔ تو یہ ایک پوری تاریخ ہے کراچی کی، ایک یا دو بندوں کی بات نہیں، لیکن اصل مجرم یہ سیاستدان بھی ہیں اور فوجی حکمران بھی ہیں، دونوں اس کے ذمہ دار ہیں جنہوں نے کراچی کی طرف توجہ نہیں دی، اداروں نے دی، اینٹی کرپشن کے اداروں نے نہیں دی، احتسابی اداروں نے اس کے اوپر توجہ نہیں، پولیس نے توجہ نہیں دی، اور بیوروکریسی جو ہے ان کے ساتھ مل کے مال بناتی ہے۔ جی جی، لیکن یہ بارشوں پہ ذرا آ جائیں، جو حالیہ کرنٹ یہ جو میرے کرائسس پیدا ہوئے ہیں، اس سے کس طرح نبرد ازما ہوا جائے؟ بات یہ کہ اس کے لیے ایک منصوبہ بندی کی ضرورت ہے، لیکن کیا کسی بندے نے اس کا تجزیہ کیا کہ جتنے لوگ کراچی میں مرے ہیں اس سے زیادہ بلوچستان میں مرے ہیں، جتنے لوگ کراچی میں مرے ہیں اتنے ہی بارشوں سے پنجاب میں مرے ہیں؟ نہ پنجاب کا ذکر ہے نہ بلوچستان کا ذکر ہے، اگر ذکر ہے تو صرف کراچی کا ذکر ہے۔ کیا یہ پاکستانی نہیں ہے جو پنجاب میں مرے ہیں؟ یہاں پر اتنے ہی لوگ مر چکے ہیں، بلکہ زیادہ مر چکے ہیں جو کراچی میں مرے ہیں، اور بلوچستان میں اتنے ہی لوگ مر چکے ہیں، اور بلوچستان میں جتنے جانور جو ہے پانی میں بہ گئے اس کا اندازہ ہی آپ کو نہیں ہے۔ لیکن یہاں شور زیادہ ہے کیونکہ خاص ایجنڈا ہے، انڈیا کا بھی ایجنڈا ہے، ایم کیو ایم کا بھی ایجنڈا ہے، پیپلز پارٹی کے مخالف لوگوں کا بھی ایجنڈا ہے۔ اب پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ اس کو آفت زدہ قرار دے کے مرکز سے مال لو، اصل مال بٹورنے کا ایجنڈا ہے، لہٰذا پیپلز پارٹی بھی شور کرتی ہے کہ جب شور ہوگا تو ہم مرکز سے پیسہ لیں گے اور کھائیں پیئیں گے۔ اصل کھانے پینے کا یہ ایجنڈا ہے، اور کوئی ایسا باقی کوئی شرافت کی، ایمانداری کی، عزت کی بات نہیں ہے۔ جی نہیں، میں آپ سے معذرت کے ساتھ میں ادروائز پوائنٹ آف ویو پیش کرتا ہوں، چونکہ میرے کراچی کے اندر ہماری فیملی ہے۔ میں خود 1984 میں یہاں گیا تھا اور وہاں سے میں نے لا کیا، ماسٹر کیا، اور پھر میں وہاں ایز اے ڈراما ایکٹر کی حیثیت سے، ایز اے ماڈل پی ٹی وی کا اور ریڈیو پاکستان کا میں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ وہاں پہ میری جاب تھی اور 91 تک میں وہیں پر رہا۔ یہ کراچی دوسرے صوبوں سے آنے والے لوگوں کو اپنے دامن میں لے لیتا تھا، یہاں پر روزگار کے مواقع تھے، یہاں پر کراچی کے اندر کبھی روشنیاں مندم نہیں پڑتی تھی، پھر لسانی جھگڑے ہوئے، سارا کچھ ہوا، لیکن جو کراچی کے اندر جو ریسورسز ہیں وہ تو پورے پاکستان کی، یہاں انڈسٹری تھی جو فیصل آباد چلی گئی، بنگلہ دیش چلی گئی، لوگ اپنا سرمایہ لپیٹ کر چلے گئے، چونکہ بوری بند لاشیں ملتی تھی۔ لیکن کراچی اگر مینیج کیا جائے تو نہ صرف پورے سندھ کو بلکہ پورے پاکستان کی معیشت کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بہت بڑا شہر ہے، دیکھیں یہاں پر الیکٹریسٹی کے مسائل ہیں۔ آپ نے کبھی سنا ہوگا کہ بمبئی اور کراچی کا اگر آپ موازنہ کریں تو کبھی بمبئی میں بجلی نہیں جاتی۔ تو یہ چیزیں جو ہے آپ کو اس شہر کو مینیج کرنا پڑے گا، اور وفاقی حکومت، سندھ کی حکومت اور لوکل جو سٹیک ہولڈر ہے ایم کیو ایم، ان کو مل کر اس کو ری بلڈ کرنا پڑے گا کہ یہ ہمارے لیے کماؤ پتر ہو، کماؤ بیٹا بن جائے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پنجاب میں اتنے مر گئے، پنجاب 62% ہے، بلوچستان میں اتنے مر گئے، وہ بھی غلط ہے، ان کو بھی ہائی لائٹ۔ لیکن کراچی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے میرے خیال میں اس کو دوبارہ ری بلڈ کرنا چاہیے، اس کی ایک پلاننگ کرنی چاہیے، اور پھر خاص کر کے فوج ہماری جو ہے اس کو سیف گارڈ کرے، کیونکہ بات تو زیادہ تر فوج کی ہی چلتی ہے۔ ہمارے جو اللہ تللے سیاسی آتے ہیں وہ تو کھا کر کرپشن کر کے، جیسے ایم کیو ایم کا آپ نے ذکر کیا کہ الطاف حسین اتنے لے گیا، بھتہ لیتے تھے مسلسل، میں نے خود وہاں کراچی میں رہا ہوں، میں بھی بھتہ دیتا تھا جاب کرتے ہوئے۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہر کسی سے لیتے تھے، جو جائز کام کرتا تھا اس سے بھی، جو ناجائز۔ لیکن پیپلز پارٹی نے یا سندھیوں نے جو رول کیا کراچی کے اوپر،
انہوں نے بھی کچھ کم زیادتی نہیں کی. آپ پنجاب کی بات کرتے ہیں, سارے پنجابی جو ہمارے جنرل ایوب خان صاحب تھے, انہوں نے پٹھان سارے پنجابی سارے وہاں پولیس میں بھرتی کیے. بھٹو صاحب آئے تو انہوں نے سب نائل جج اور انتظامیہ ساری جو جوڈیشری تھی, مجسٹریٹ تھے, وہ سارے اپنے لگا دیے. تو نالائکوں کا ایک بہت بڑا ٹولہ ہے. کراچی کے جو مہاجروں کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ تو گریڈ 16 سے اوپر 15 سے اوپر جا ہی نہیں سکتے تھے. اپ ٹو ریسنٹ ایئر جب انہوں نے خود مارنا شروع کر دیا, یعنی ایم کیو ایم بنی, اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنے حقوق لینے کی کوشش کی, اور وہ ایم کیو ایم بنی, اور پھر وہ اسمبلیوں میں گئے, پھر جا کر معاملات ہوئے. تو اس کراچی کو تباہ کرنے میں جہاں کراچی والوں کا ایم کیو ایم کا قصور ہے, اتنا ہی قصور جو ہے پنجابیوں کا بھی ہے, اور یہاں پختونوں کا بھی ہے, اور ان حکمرانوں کا ہے جو پاک کے اندر آتے رہے, اور خود بھٹو زرداری اس کا سب سے بڑا قصور ہے. آپ کیا کہیے گا؟ شراز صاحب, آپ نے جو بہت ساری باتیں کی ہیں, اس میں کافی باتیں سنی سنائی بھی ہیں. مثلا ایوب خان ہزارے سے تعلق رکھتا تھا. سر آپ اور ذرا سن تو لیں. ایوب خان ہزارے سے تعلق رکھتا تھا, کہ پشاور کا پٹھان نہیں تھا. جی سوری, ایوب خان جو ہے وہ ہزارے سے تعلق رکھتا تھا, کوئی پٹھان نہیں تھا. پہلی بات. آپ نے کہا کہ اردو سپیکنگ گریڈ 11 12 14 سے رہے, شاید آپ کو اس کا بھی اندازہ نہیں کہ 1970 تک پاکستان کی تمام بیوروکریسی میں اردو سپیکنگ ہی تھے, اور اس میں کوئی پنجابی پٹھان نہیں تھا. ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے دور میں آ کے لیٹر انٹری کی, اور اس میں ڈپٹی سیکٹری بھرتی کی ہے. لہٰذا بہت ساری چیزیں ہم سنی سنائی کرتے ہیں. اب یہ بھی کہ پورے پاکستان کو سن تو لینا. سر پورے میرا سر 7 سال, پورے 7 سال میں کراچی میں رہا. اس شہر نے مجھے بہت کچھ دیا. آپ کسی بھی علاقے کے لالو کھیت سے لے کر, گرو مندر سے لے کر, کیماڑی سے لے کر سراب گوٹ, وہاں کی سیاست, وہاں کے حالات مجھ سے جان سکتے ہیں. میں آپ کو اسی طرح بتاؤں گا جیسے آئی ایم اسٹل لیونگ ان. آپ کیا کہتے ہیں کہ فیڈرل سیکٹری اردو سپیکنگ نہیں تھے؟ 1970 تک نہیں تھے. ساری اردو سپیکنگ جو بیوروکریسی نہیں تھی. جو بھٹو گریڈ 14 سے اوپر کوئی اردو سپیکنگ نہیں تھا. نہیں سر, جب بھٹو کا دور آیا, جب فیوڈلز آ گئے, جب وہ پہلا دور تو 70 تک ٹھیک آپ کہہ رہے, لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ بہت ناجائز ہوا کراچی کے ساتھ. دیکھیں, جب ایک انتہا تھی کہ ساری اردو سپیکنگ چھا گئے اور وہی بیوروکریسی میں تھے, پھر بھٹو نے جو ہے لیٹر انٹری کی. پھر جب نواز شریف آیا تو اس میں پنجابی تو چلتا ہی ہے. جب فاروق لغاری آیا تو اس نے 62 کا اپنا گروپ جو ہے بیوروکریسی میں ڈالا. اب پورے پاکستان میں ہے جو اعظم خان جب وہ پٹھان لگایا تو سارے اسلام آباد میں ساری پٹھان بیوروکریسی ہے. یہ تو چلتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ پاکستان پورے کو 85%, 90%, 100.1% کراچی دیتا ہے, یہ عجیب باتیں. بات یہ ہے کہ جتنا سامان کراچی پورٹ پہ اترتا ہے اس کے اوپر کسٹم اور ڈیوٹی وصول کی جاتی ہے. وہ کراچی سے مال ہے, وہ کراچی کے والے کہتے ہیں ہمارے, بس میں پنجاب والے بھی دیتے ہیں, کشمیر والے بھی دیتے ہیں, بلوچستان والے بھی دیتے ہیں, کے پی کے والے بھی دیتے ہیں. جب گوادر بن گیا اور چلنا شروع ہو گیا نا, پھر آپ مجھے بتائیے گا کہ 85% کراچی سے آتا ہے یا کراچی کو دیا جاتا ہے. دیکھیں, وہاں پر جو لوگ اترتے ہیں, جو سامان اترتے ہیں بحری جہازوں سے, اس کے اوپر کسٹم لی جاتی ہے, ڈیوٹی لی جاتی ہے. وہ کراچی کا, کیماڑی کا اور بندر روڈ کا, اور وہ سارے کما کے پاکستان کو پیسے دیتے ہیں. جہاں کا تک آپ نے بمبئی میں بجلی بھی جاتی ہے, لوڈ شیڈنگ بھی ہوتی ہے, اور وہاں پر لاکھوں لوگ فٹ پاتھ پر پیدا ہوئے, فٹ پاتھ پر مرے ہیں. پاکستان میں کوئی آدمی فٹ پاتھ پہ پیدا نہیں ہوتا, کوئی آدمی فٹ پاتھ پہ کسی کا خاندان نہیں رہتا. صبح سرحد سے یا کہیں سے مزدوری کے لیے ہے, دن کو کہیں تو رات کو کہیں گھاس واس پہ سو جاتے ہیں. البتہ مستقل خاندان کے خاندان نہیں ہے. ہماری صورتحال ان سے ہر گنا بہتر ہے. سب یہ جو عیدی ہوں بنے ہوئے ہیں وہاں پر جو بچے ہیں اور بس چلاتے ہیں عیدی کے, اپنے اپنے بچے لے لو جس کے ہیں, یہ کہاں سے آتے ہیں پھر؟ یہ بتائیں کہ امریکہ اور برطانیہ میں اولڈ ہوم نہیں ہے, یتیم خانے نہیں ہیں, آرفن ہاؤس نہیں ہے. یہ ساری دنیا میں ہوتے ہیں. ہر جگہ جہاں پر لوگ جو یتیم ہو جاتے ہیں, ان کا کوئی نہیں رہتا, تو اس کے لیے مخیر حضرات بناتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ عیدی میں پورا خاندان, ماں باپ بیٹا دادی پوتا, وہی بچے پیدا, اس طرح عیدی ان میں نہیں ہو. وہ ایک آدھا عارفان, کوئی مسکین عورت, کوئی یتیم, کوئی وہ ہوتا ہے. یہ ساری دنیا میں ہوتا ہے, برطانیہ میں بھی ہوتا ہے. آپ کے یہاں وہاں پر اولڈ ہاؤس نہیں ہے, آرفن ہاؤس نہیں ہے کیا؟ انڈیا میں نہیں ہے. لیکن خاندان کے خاندان فٹ پاتھوں پر ٹینٹ لگا کے نہیں پیدا ہوتے. جی ٹھیک ہے, چلو اس پر پھر بحث کریں گے. وزیر اعظم عمران خان کراچی جانے والے ہیں, اب کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے کراچی کو ری بلڈ کرنے میں؟
कराची की ओनरशिप किस तरह लेनी चाहिए उन्हें? कोशिश ये करेंगे कि अपनी पार्टी के लोगों को बकअप करेंगे, ये कहेंगे हम कर रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट इनको कहेगी पैसे दो, माल दो, हमें पैसे दो, हमने आफतजदा हो गया, हमें इतने पैसों की जरूरत है। सिंध की गवर्नमेंट जो नगद पैसे मांगेगी, ये नगद पैसे नहीं देंगे, ये अपने लोगों को कहेंगे कि कराची आप साफ करो, ठीक करो। ये इस तरह का फिर एक तनाज़ रहेगा। ऐसा नहीं है कि ये अपनी पार्टी को मुस्तहकम करने जा रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट चाहती है आए तो हम इससे पैसे मांगेंगे और वो पैसे फिर कोई नई आने वाली दुबई लेके जाएगी। ये एजेंडा है। ये जो बिलावल भुट्टो साहब इस वक्त वफाकी हुकूमत पे एतराज कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि हम इस्लामाबाद चले जाएं, हुकूमत हमें मिल जाए, आइंदा के हालात तो इलेक्शन जल्दी हो जाए, हमारा एहतसाब बंद हो जाए। तो ये स्टेक होल्डर है ना कराची के और सिंध के, तो इनके जो क्रिटिक्स हैं, इनको आप कैसे मुतमईन करेंगे? इनको कम से कम कराची के स्टेक होल्डर जो है MQM है, और उसके बाद 14 सीटें ली हैं PTI ने, ये है। उसमें सिंध की हुकूमत या सिंध के गवर्नमेंट शामिल नहीं है, ये जरदारी या पीपल्स पार्टी शामिल नहीं है। पीपल्स पार्टी हैदराबाद कराची माइनस है, अंदरून सिंध की पार्टी है, अब उसमें भी कमी के इम्कानात हैं। लिहाजा वो स्टेक होल्डर नहीं है। स्टेक होल्डर जो हैदराबाद कराची के हैं वो या MQM है और या PTI है, इनका कोई तलक वास्ता नहीं है। बाकी जो मर्जी ये कहते रहे। अख्तियारात और हुकूमत तो पीपल्स पार्टी की है ना सूबाई। वो तो सूबे की बात करते हैं, आप तो कराची का जिक्र कर रहे थे ना। अगर कराची का जिक्र करें तो वही है। अलग सूबा थोड़ा ही है, तो सिंध का ही सूबा है ना। तो अख्तियारात कराची में आज आप देखें, मुराद अली शाह अगर कहीं घूम रहा है या वफाकी हुकूमत करे, तो वो तो इन्होंने ये हालात ठीक करने हैं। वफाक जो सूबाई हुकूमत है, आप ये जो जो बल्दियाती जो निज़ाम है वो MQM के पास है, लेकिन बाकी जो मामलात हैं वो तो अख्तियारात तो सारे पुलिस हर चीज उनके जो सूबाई हुकूमत। गुज़िश्ता रात से बल्दियाती निज़ाम भी जो पीपल्स पार्टी के पास चला गया ना, रात 12 बजे गुज़िश्ता रात वो खत्म हो गया। वसीम अख्तर और MQM का मामला खत्म हो गया, अब सिंध गवर्नमेंट के पास है। बात ये नहीं है, बात ये है कि ये एक नया ड्रामा शुरू किया गया है। जब आपके पास एक पैसे आते हैं मरकज के पास जो पैसा आता है वो आबादी की बुनियाद पर तमाम सूबों में तकसीम हो जाता है, वो पैसे ले लेते हैं। उसके बाद मरकज के पास पैसा बचता है, फौज के लिए बचता है, इस्लामाबाद के लिए बचता है, कश्मीर के लिए बचता है, गिलगित बल्तिस्तान के लिए रखा होता है। ये फिर उसमें से मांगना शुरू करते हैं जी मरकज में पैसे दे। मरकज ना गिलगित को दे, ना इस्लामाबाद को दे, ना फौज को दे, ना असला खरीदे, ना बारूद खरीदे, ना न्यूक्लियर का प्रोग्राम करे, ना टेली कम्युनिकेशन का निज़ाम करे, लिहाजा ना सेहत का निज़ाम करे। उसमें से पैसे हमें दो ताकि हम दुबई उसको मुंतकिल करें। ये एजेंडा होता है। वदूद कुरैशी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मैं आखिर में यही कहना चाहूंगा कि कराची के हालात बिगाड़ने में जहाँ हमारी पाक अफवाज के उन रूलर्स का ताल्लुक है, जिसमें जनरल ज़ियाउल हक, जनरल परवेज मुशर्रफ का किरदार है, उसी तरह पीपल्स पार्टी, उसी तरह नून लीग और वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें जितनी भी आती रही हैं इस शहर को तबाह करने में, उन सब का किरदार है। और इन्हीं का दोबारा जो है वो किरदार भी बनता है। और खास करके चूंकि वफाक में इस वक्त PTI की हुकूमत है पिछले 2 सालों से, तो ये कबूतर की तरह आंखें बंद नहीं कर सकती है वफाकी हुकूमत। उसको भी ऑनरशिप लेनी पड़ेगी और कराची के हालात, सिंध के हालात बेहतर करने पड़ेंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अपने मेज़बान शिराज खान को जनाब अब्दुल वदूद कुरैशी साहब के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।